بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دونوں جہاں میں حیات طیبہ عطا فرمائے. اللہم آمین. اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات. صبح نماز فجر کے بعد اللہ کا صفاتی نام یا قویو 116 بار پڑھیں تو سارا دن جسم میں طاقت بحال رہتی ہے اور سارے کام خوش اسلوبی سے ہو جاتے ہیں.